नाजरीन, आज इस्लामाबाद में होने वाले खुदकुश धमाके के बाद इस्लामाबाद की रेड जोन की सिक्योरिटी बिल्कुल सख्त कर दी गई है और गाड़ियों की चेकिंग इस वक्त हो रही है। रेड जोन का ये इलाका है। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं वकास अजीम और मैं इस वक्त वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से बराह रास्त हूं। आज इस्लामाबाद में होने वाले बम धमाके से मुताल्लिक आपको ताज़ा तरीन अपडेट देते हैं, क्योंकि इस्लामाबाद पुलिस के इंस्पेक्टर जनरल की जानिब से ये दावा किया गया है कि जो आज जुडिशल कम्प्लेक्स इस्लामाबाद में खुदकुश धमाका हुआ है, इसमें सिर्फ एक ही खुदकुश बमबार के मुलव्वस होने की कंफर्मेशन हुई है, लेकिन बहुत बड़ी तादाद में जो धमाका खेज़ मवाद है वो इस धमाके के अंदर, खुदकुश धमाके के अंदर जो है इस्तेमाल किया गया है। इस वक्त इस्लामाबाद के रेड जोन के अंदर आप देख सकते होंगे कि सिक्योरिटी इंतहाई सख्त है। ये पार्लियामेंट हाउस के बाहर अभी तक मीडिया की गाड़ियां खड़ी हुई हैं, क्योंकि कौमी असम्बली का इजलास चल रहा है और साथ ही साथ इस्लामाबाद में एक स्पीकर्स कॉन्फ्रेंस भी हो रही है, जिसमें 40 से ज़्यादा ममालिक के वफूद शिरकत कर रहे हैं। ये डी चौक पर इस वक्त देख सकते होंगे कि जो छोटी बड़ी गाड़ियां हैं, आम गाड़ियां हैं, उनका दाखिला बिल्कुल रोक दिया गया है। किसी को रेड जोन की तरफ नहीं आने दिया जा रहा। तो इस्लामाबाद पुलिस आज सिक्योरिटी के इंतज़ामात को देखते हुए जो खुदकुश धमाका हुआ है इसकी तफ्तीश कर रही है। डी चौक की तरफ आने वाला ये रास्ता आप देख सकते होंगे कि बंद कर दिया गया है। यहाँ से जिना एवेन्यू ब्लू एरिया की तरफ किसी को आने जाने नहीं दिया जा रहा। ये डी चौक का बिल्कुल मंजर है। यहाँ पर अब किसी को इस तरफ आने जाने की इजाज़त नहीं है। तो नाज़रीन, बज़ाहिर ऐसा लगता है कि इस्लामाबाद और दिल्ली के दरमियान पहले जो खुली जंग थी वो अभी तक जारी है। पाकिस्तान और इंडिया एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ामात लगा रहे हैं कि दहशतगर्दी के जो वाक़यात हो रहे हैं उसमें मुख्तलिफ़ किस्म की जो दहशतगर्द तंजीमें हैं वो मुलव्वस पाई जाती हैं। ख़ास तौर पर आज से 2 रोज़ कबल जब दिल्ली के अंदर बम धमाका हुआ है, तो उसके ताने बाने और उसके जो इल्ज़ामात हैं वो पाकिस्तान के साथ जोड़ने की कोशिश की जा रही है। और इंडिया से ये इतलात आ रही हैं कि दिल्ली के लाल किला के बाहर जो धमाका हुआ है उसमें एक मुसलमान खातून डॉक्टर को गिरफ़्तार कर लिया गया है और उसके पूरे ख़ानदान से तफ्तीश जारी है। खातून डॉक्टर का नाम शाहीन शाहिद बताया जा रहा है, जो कि लखनऊ की रहने वाली हैं, और इनके ऊपर यह इल्ज़ाम है कि शाहीन शाहिद जो हैं वो कलदम तंजीम जैश मोहम्मद के साथ राब्ते में रही हैं और जैश मोहम्मद के जो तंजीम है उससे वाबस्ता लोगों को इंडिया, भारत के अंदर उसकी रिक्रूटमेंट कराती रही हैं, उनको वहाँ पर मुख्तलिफ टास्क देती रही हैं। और तकरीबन जो बम धमाका किया गया है दिल्ली के अंदर, उसमें कोई कई 100 किलोग्राम के करीब धमाका खेज़ मवाद इस्तेमाल किया गया है। इंडिया के अंदर जो दिल्ली की पुलिस है वो इस सारे वाक़े को देख रही है, लेकिन जो भारतीय हुक्मरान हैं नाज़रीन, वो पाकिस्तान के ऊपर मुसलसल इल्ज़ामात लगा रहे हैं कि इस वाक़े में पाकिस्तान के मुलव्वस होने के शवाहिद
پائے جاتے ہیں۔ تو انڈیا جو ہے وہ پاکستان کو ایک مرتبہ پھر مختلف الزامات کے ذریعے، مختلف واقعات کے ذریعے بین الاقوامی سطح پر پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ پاکستان نے افغانستان کے ساتھ مذاکرات کے ذریعے ان معاملات کو حل کرنے کی کوشش کی ہے۔ ترکیہ اور قطر کو ثالث بنایا گیا ہے۔ اس کے باوجود یہ معاملات جو ہیں پاکستان اور افغانستان کے درمیان حل نہیں ہو پائے، اور اب دہشت گردی جو ہے وہ زوروں پر دیکھی جا رہی ہے۔ آج اسلام آباد میں جو خودکش دھماکہ ہوا ہے، یہ تقریباً کوئی ایک دہائی کے بعد یہ واقعہ اسلام آباد دارالحکومت پاکستان میں خودکش دھماکہ کیا گیا ہے۔ تو یہ جو خودکش دھماکہ ہوا ہے، یہ افغانستان کی جانب سے پچھلے 2 روز کے دوران کھلے عام پاکستان کو دھمکیاں دی جا رہی تھیں، اور کچھ ایسی سوشل میڈیا پوسٹ بھی سامنے آئی ہیں جب یہ بتایا گیا ہے کہ ہم اسلام آباد کے اوپر حملہ کریں گے، اور اسلام آباد میں آگ لگانے کی کچھ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے تصویریں بھی بنائی گئی ہیں۔ اسی طرح طالبان کی جانب سے لاہور اور کراچی، سندھ کے اندر بھی حملے کرنے کی دھمکیاں کھلے عام پاکستان کو دی گئی ہیں۔ پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف کو بھی کھلے عام دھمکیاں دی گئی ہیں۔ تو ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اب پاکستان کے اندر ایک مرتبہ پھر جو دہشت گردی کی جنگ ہے وہ زوروں پر ہے۔ دہشت گردی نے ایک مرتبہ پھر سر اٹھا لیا ہے۔ پاکستان کی فوج دہشت گردوں کے خلاف اس وقت جنگ نہ صرف سرحدوں پر لڑ رہی ہے بلکہ شہروں کے اندر بھی یہ جنگ لڑی جا رہی ہے۔ آج دہشت گردوں کی جانب سے جنوبی وزیرستان میں وانا میں جو کیڈٹ کالج ہے اس کے اوپر بھی حملہ کیا گیا ہے، اور اس حملے میں ابھی تک کسی جانی نقصان کی اطلاع نہیں ملی، کیونکہ 300 سے زیادہ کے قریب جو کیڈٹس ہیں وہاں پر ان کو بحفاظت نکال لیا گیا ہے۔ تو سیکیورٹی فورسز اسلام آباد کے اندر بھی دہشت گردوں کے خلاف لڑ رہی ہیں، اور پھر سرحدوں پر بھی لڑ رہی ہیں، وانا میں بھی لڑ رہی ہیں۔ ہر جگہ سیکیورٹی فورسز دہشت گردوں کے خلاف اس وقت نبرد آزما دکھائی دے رہی ہیں۔ ناظرین، دہشت گردی کے واقعات میں مسلسل اضافہ اس بات کو ظاہر کر رہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ دہشت گردی کے خلاف جنگ لڑنے کے لیے پرعزم ہے۔ ہر صورت میں پاکستان جو ہے وہ اس دہشت گردی کو ختم کرنا چاہتا ہے۔ پاکستان کی یہ کوشش رہی ہے کہ مذاکرات کے ذریعے اس دہشت گردی کا حل نکالا جائے۔ پاکستان نے طاقت کو کم سے کم استعمال کرتے ہوئے اس دہشت گردی کو ختم کرنے کی کوشش کی ہے۔ اب یہ ڈیپینڈ کرتا ہے افغانستان پر کہ افغانستان کو سوچنا چاہیے کہ جو ثالث ہیں وہ بھی اس بات کو تسلیم کر چکے ہیں کہ پاکستان نے جو ثبوت دیے ہیں وہ شواہد کے بنیاد پر دیے ہیں اور ان کو تسلیم کیا گیا ہے۔ مگر افغانستان کی سرزمین جو ہے وہ مسلسل پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہی ہے۔ پاکستان کے خلاف افغانستان کی سرزمین سے دہشت گردی کے حملے کیے جا رہے ہیں، اور اس دہشت گردی کی جنگ میں پاکستان تقریباً 1 لاکھ کے قریب اپنے شہریوں کو قربان کر چکا ہے۔ پاکستان کی فوج نے بڑی قربانیاں دی ہیں، اور پاکستان کے جوانوں نے شہادتیں حاصل کی ہیں۔ اب پاکستان یہ چاہتا ہے کہ خطے میں امن قائم ہو۔ اس کے اوپر تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں ان کو امن قائم کرنے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ خاص طور پر ترکیہ اور قطر جو اس میں ثالث ہیں ان کو بھی اس میں اپنا بھرپور کردار ادا کروانا ہوگا۔ یہ اسلام آباد کے مناظر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں جہاں پر سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں آج کے حملے کے بعد۔